पाकिस्तान 1947 को बज़ाहिर आजाद हुआ अंग्रेजों से, गोरे अंग्रेजों से। किधर आजादी है? अल्ताफ हुसैन वो बात करेगा जो कोई और लीडर नहीं करता। मेरी बातें आपको बुरी लगेंगी लेकिन आपको सुनना है। मैं भी आपका पाकिस्तानी भाई हूं, चाहे आप समझे मुझे या न समझे। आपने दुनिया को सुना है, आप थोड़ा सा मुझे सुनिए कि वो कौन सी बातें हैं जिसकी बुनियाद पर कहा जाता है कि अल्ताफ हुसैन की शक्ल मत देखना, अल्ताफ हुसैन की बात नहीं सुनना। इसलिए बड़े बड़े सियासतदान और हुक्मरान अल्ताफ हुसैन को 10 दफा कहा, ये दौलत लो, ये इंडस्ट्रीज लो, ये प्लाट लो, ये परमिट लो, छोड़ो इस सियासत को, अपने महल बनाओ, अपनी इमारतें बनाओ, अपनी बिल्डिंगें बनाओ। अल्ताफ हुसैन ने कहा नहीं, मैं अपने ज़र्फ और ज़मीर को नहीं बेचूंगा। अल्ताफ हुसैन ने कहा मैं अपनी आइडियोलॉजी को नहीं बेचूंगा। और मेरे भाइयों, पाकिस्तान की जमीन मेरे लिए तंग कर दी गई। अपने वतन से दूर कौन रहना चाहता है? यहां आप 500, 1000 कितने लोग होंगे आप जो मेरा, जिसके खिताब सुनने के लिए लाखों का मजमा हो, उसको 50-500 में कहां मजा आता है? नहीं, मैं आपसे बात जो कर रहा हूं दिल की कर रहा हूं। यह तो मैं इंसानी फितरत बता रहा हूं। लेकिन मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, वतन से दूर रहकर मुझे कोई मजा थोड़ी आता है। मैं जाना चाहता हूं। लोग कहते हैं कि साहब क्यों नहीं जाते अदालतों का सामना? कौन सी अदालत का सामना करें? किस अदालत का सामना करें? किस अदालत का सामना करें? उस अदालत का कि जब मेरे बड़े भाई जिन्होंने 47 के बाद पाकिस्तान की खिदमत की, गवर्नमेंट सर्विस, 30 साल सर्विस की, रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे थे, जिनका सियासत, पॉलिटिक्स, MQM किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं था, सिर्फ इसलिए कि अल्ताफ हुसैन का वो भाई था, इस जुर्म में उसे और मेरे भतीजे जिसने NAD यूनिवर्सिटी से ट्यूशन पढ़ा के इंजीनियरिंग की डिग्री ली, और डिग्री लेने के बाद वो घर का खर्च चलाता था, बूढ़े बाप का बोझ उस पे था। मेरे भाई और भतीजे को गिरफ्तार करके 3 रोज तक तशद्दुद का निशाना बनाया। ये मेरे लिए इम्तिहान का वक्त था। दिसंबर 5, 1999 गिरफ्तारी, डेट ऑफ अरेस्ट। 3 दिन तक कि अल्ताफ हुसैन का फोन आएगा। अल्ताफ हुसैन उस वक्त बेनजीर भुट्टो हुक्मरान थी। अल्ताफ हुसैन का फोन आएगा, कहेगा हम खत्म कर रहे हैं, सब कुछ सरेंडर कर रहे हैं, रिलीज कर दो। इतने लोग मेरे मारे गए। मैं ये कहता था कि हुकूक की जिद्दोजहद में कुर्बानी देती है। ये मेरे ऊपर पहली दफा वक्त आया था जब मेरा बूढ़ा भाई 66 ईयर ओल्ड, 66 साल, वो और मेरा 28 ईयर्स 28 साल भतीजा मेरा, उसको पकड़ के लेके गया। मेरे ऊपर इम्तिहान का वक्त था। अगर मैं लंदन से एक टेलीफोन करता कि आई एम रेडी टू सरेंडर, आई एम रेडी, जस्ट रिलीज देम, क्या वो रिलीज नहीं होते? ये मेरे लिए इम्तिहान का वक्त था। मैंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मुझे हौसला दीजिए, मेरे कदम न डगमगाएं। मेरी इज्जत उसने रखी। उन्होंने मेरे भाई को 3 दिन और भतीजों को 3 दिन बाद बदतरीन टॉर्चर का निशाना बनाकर एक देहात में ले जाके गोलियां मारकर, सर पे कुल्हाड़ियां मारकर शहीद कर दिया। मैंने सरेंडर नहीं की। लोग कहते हैं फर्क क्या है? मैं फर्क बताने नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि बताओ अगर मेरी जगह कोई और होता तो अब तक दुश्मन जिसके पीछे इतनी फॉलोइंग हुई, फॉलोइंग जितनी बड़ी, लाखों मिलियंस की, जिसके पीछे हो, जो मेरे साथ हुआ, मेरी कौम के साथ, मेरे लोगों के साथ हुआ, मेरे घर के साथ हुआ, अगर कोई मेरी जगह होता और, तो क्या दुश्मन मुल्क से मिलकर अब तक पाकिस्तान के खिलाफ अमलन कोई काम न कर चुका होता? सुने जरा, मेरे भाई को गिरफ्तार किया, मेरे भतीजे को गिरफ्तार किया, क्या हुआ? पूरा मुल्क खामोश रहा, उन्हें कत्ल कर दिया गया। अब आप देखिए, नवाज शरीफ साहब के वालिद को गिरफ्तार किया गया, बूढ़े। बहुत दुख हुआ। सबसे पहला बयान मेरा गया मजम्मती कि बेनजीर भुट्टो साहबा, गलती अगर नवाज शरीफ की है, यह जुर्म नवाज शरीफ साहब ने किया है, बाप का, बूढ़े बाप को कोई कसूर नहीं है, उसे रिलीज करो। पूरा मुल्क भी चीखा, लेकिन एक 24-48 घंटे बाद नवाज शरीफ के वालिद रिलीज हो गए। दुरुस्त या गलत? शहबाज शरीफ को गिरफ्तार किया, जेल में रखा, फिर वो रिलीज हो गए। मेरे भाई ने क्या कसूर किया था, क्या गुनाह किया था?
میں نے صرف ایک درخواست کی کہ I want to register a case against Prime Minister, against President of Pakistan and against the killers. میری FIR درج نہیں کی گئی. پھر میں نے کورٹ سے اپروچ کیا. کورٹ نے کہا کہ once FIR is registered by the state, اگر ایک دفعہ کوئی FIR اسٹیٹ کی جانب سے رجسٹر ہو جائے تو دوسری FIR نہیں کٹ سکتی ہے. میرا کیس خارج کر دیا عدالت نے. آپ کہہ رہے ہیں عدالت سے؟ اب آپ سنیے. I filed this petition to register an FIR against the killers. کہاں پر؟ ہائی کورٹ آف سندھ ہائی کورٹ میں. اب آپ سنیے. میرا بھائی قتل ہوتا ہے, میرا بھتیجا قتل ہوتا ہے, بے نظیر بہت خوش ہوتی ہیں, کہتی ہیں ہاں ٹھیک ہے. کمر لٹکا کے مٹکا کے پتہ نہیں. میں نے کہا اے اللہ, اس کی حکومت میں یہ ماری بھی گا اور یہ اترا رہی ہے اور اتنا خوشی منا رہی ہے, یہ کیوں؟ آپ دیکھیے مکافات عمل کہ وہی پرائم منسٹر ہوتی ہے, اس کا بھائی اسی پولیس کے ہاتھوں قتل کیا جاتا ہے جس پولیس کو وہ کراچی کے نوجوانوں کو قتل کرنے پہ سلوٹ کرتی تھی. یہ ہے مکافات عمل. مرتضی بھٹو کا مرڈر ہوتا ہے, اسٹیٹ FIR رجسٹر کر لیتی ہے. پھر غنوہ بھٹو مرتضی بھٹو کی بیوہ وہ جاتی ہے پولیس اسٹیشن, میری رجسٹر کرو FIR, میں کلرز کے خلاف FIR رجسٹر کرانا چاہتی ہوں. پولیس اسٹیشن کہتا ہے FIR رجسٹر ہو چکی ہے, سیکنڈ FIR نہیں کٹے گی. غنوہ بھٹو سندھ ہائی کورٹ میں اپلائی کرتی ہیں رجسٹریشن کے لیے. سندھ ہائی کورٹ کی بینچ آرڈر کرتی ہے پولیس اسٹیشن کو کہ رجسٹر another FIR. The same court. And see the treatment of the courts towards sons of the soil and towards who are called not sons of the soil. اب بتائیے, نہیں ابھی بھی پتا لگا جی؟ کہاں سے لوں میں, کس عدالت سے جاؤں میں تو ایک نیوٹرل, آپ انٹرنیشنل ایک کمیشن بنا دیے نیوٹرل ججز پر. I am ready to present before that panel. اگر ثابت ہو جائے تو سزا دیجیے, اور اگر ثابت نہ ہو تو جنہوں نے MQM پر مختلف الزامات لگا کر ہزاروں نوجوانوں کو قتل کیا ہے انہیں وار کرمنلز ڈکلیئر کر کے ان سب کو پھر پھانسی پہ چڑھایا جائے. تو میں بات کر رہا تھا کہ صاحب بات شروع کی تھی کہ جناح پور. اب آپ دیکھیے صاحب, جناح پور کا نام لیا تھا فوج کے بریگیڈیئر آصف ہارون. کیا نام میں نے بتایا؟ اس نے پنجاب سے صحافیوں کو بلایا, کراچی سے کسی صحافی کو نہیں بلایا. کراچی میں پریس بریفنگ کے لیے پنجاب سے صحافیوں کو بلایا اور کہا یہ جی نقشہ نکلا ہے, یہ جی کاغذات ہیں, یہ جناح پور کی سازش پکڑی ہے, جناب MQM کے دفتروں سے ملی ہے یہ, اور MQM جناح پور بنانا چاہتی تھی. لہذا اب آپ بتائیے, ٹیلی ویژن پر آ گیا, پرنٹ میڈیا میں آ گیا. اب آپ بتائیے گورنمنٹ کے ریسورسز کتنے ہوتے ہیں؟ میں کہاں کس پنجاب کے دیہات سرحد میں کس گاؤں جاتا, بلوچستان کی کن وادیوں میں جاتا, میں کیسے ڈینائی کرتا کہ ہم نے کبھی کوئی سازش وازش نہیں کی. یہ جھوٹا مقدمہ سازش کے تحت تیار کیا ہے, خود نقشہ بنایا ہے. جب میں نے کہا کہ اس کو انٹرنیشنل کورٹ سے لے کے پاکستان کے سپریم کورٹ میں نے یہ بیان دیا کہ اس کو سپریم کورٹ کے ججز انٹرنیشنل کورٹس جیوری کے سامنے اگر اس کو رکھ کر ثابت کر دیا جائے, اور اگر کر دیا جائے تو مجھے کراچی میں نہیں لاہور میں مینار پاکستان پہ چڑھا کے مجھے پھانسی دینا. میں نے کہا چلاؤ اس پہ, اس مقدمے پہ اگر یہ الزام ہے تو ثابت کرو اس کو. جب میں نے اس پہ واویلا کیا, اس پہ شور کیا, تو پھر ISPR اس نے کنٹرڈکشن کر دی کہ ہمیں فوج کو کوئی جناح پور کی سازش وازش نہیں ملی. اب آپ سنیے صاحب, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں, یہ بھی کہہ سکتے تھے ایک
نقشہ ملا, سازش کے کاغذات ملے. یہ ایم کیو ایم مہاجرستان بنانا چاہتی تھی یا مہاجر دیش بنانا چاہتی تھی. جناح, اور جناح کس کا نام ہے؟ دی فاؤنڈر آف پاکستان. تو جناح پور کی سازش, جناح پور سے نام سے جو تیار کی گئی اور اخبارات میں شائع کی گئی, دراصل وہ سازش الطاف حسین ایم کیو ایم کے خلاف نہیں بلکہ قائد اعظم محمد علی جناح کے خلاف تھی, جو مکمل غداری کے زمرے میں آتی ہے. لہذا آج بھی میں مطالبہ کرتا ہوں کہ ایم کیو ایم کی امیج کو بگاڑنے کے لیے, ملائن کرنے کے لیے جناح پور کی سازش تیار کی اور اس میں لفظ جناح کا چناؤ کیا. ان پر غداری کا مقدمہ چلا کر سر عام پھانسی دی جائے. مطالبے کی آپ تائید کرتے ہیں؟ کیوں نہیں کرنی چاہیے جناب؟ دیکھیے آپ سارے الزامات لگا لیجئے, دہشت گرد, کلیشن کو فلا لیتے, جو الزام لگا, لیکن کسی کی حب الوطنی کو, کسی کی حب الوطنی کو اس پر شک کرنا یا اس پر الزام لگانا یا اسے ملک دشمن قرار دے دینا, جتنا بڑا ملک دشمنی کرنا ہے اس سے زیادہ بڑھ کر کسی پر جھوٹا ملک دشمنی کا الزام لگانا ہوتا ہے. تائید کرتے ہیں آپ میری باتوں کی؟ تو بتائی, اب تو میں نے آگے آپ کو بتایا چل کے کہ فوج میں 98% سپاہی سے لے کے صوبیدار میجر تک ہوتے ہیں. سپاہی سے لے کے صوبیدار میجر تک کیا پالیسی میکرز ہوتے ہیں؟ کیا کسی جگہ آپریشن کرو, بنگلہ دیش میں چاہے ہو سابقہ مشرقی پاکستان, وہاں فوجی آپریشن کرو, کیا اس کا فیصلہ سپاہی کرتا ہے؟ بتائیے. لیکن جب بھی پوری دنیا میں خبر آتی ہے, نام کس کا استعمال ہوتا ہے؟ فوج کا. کوئی نہیں کہتا فلاں فوجی افسر نے یہ فیصلہ کیا. فوج نے مشرقی پاکستان میں آپریشن شروع کر دیا, فوج نے کراچی میں آپریشن شروع کر دیا, تو بدنامی کس کی ہوتی ہے؟ پورے انسٹیٹیوشن کی. یہ بات کبھی کسی نے سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش نہیں کی کہ بھائی جب میں یہ بات کرتا ہوں اور اس کی وضاحت کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں الطاف حسین فوج کے خلاف ہے. جی نہیں, فوج میں 98% طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, میری طرح محنت مزدوری کرتے ہیں, بیوی بچوں سے 2-2 سال اور 3-3 سال دور سرحدوں پہ رہتے ہیں, 15 دن کے لیے اور 1 مہینے کے لیے اپنے بیوی بچوں سے ملنے آتے ہیں, پھر بارڈر پہ جاتے ہیں, گرمی ہو, جاڑا ہو, دھوپ ہو. ان کے بچوں کی تعلیم کیسے ہوتی ہے؟ ان کی بیوی اگر پریگننٹ ہو جائے, شوہر تو چلا جاتا ہے بارڈر پہ, اور بیوی جو ہے کس کو لے کے جائے, کیا کرے, کیا کرے, کیا نہ کرے؟ میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, اس کے بچے بیمار ہو جائیں تو باپ تو بارڈر پہ پڑا ہے. ایک یہ زندگی ہے. پوری فوج کی ساری 98% سپاہیوں کی زندگی ایسے گزرتی ہے. ایک طرف فوج کے لوگوں کی یہ زندگی, اب ذرا سنیے ذرا, دوسری طرف جرنیلوں کی زندگی. آئی ایم ناٹ ہٹنگ اینی باڈی, لیکن دوسری طرف بیوی ساتھ, بچے ساتھ, نوکروں کی پوری فوج ساتھ, مالی الگ, باورچی الگ, پولو کے گھوڑے الگ, اسپتال ان کے الگ, گاڑیاں, پورا فلیٹ. لیکن بدنام کون ہوتا ہے؟ میں کہتا ہوں اے میرے پاکستانیوں, فوج کو بدنام ہونے سے بچاؤ, اور اصل جو ملک لوٹنے, ملک توڑنے اور اگڑم سگڑم پالیسیاں بنانے والے ہیں ان کا کھل کر اظہار کرو. کیا خیال ہے؟ جتنی باتیں کہہ سکتا ہوں سن لیجئے, سمجھ میں آئے تو کہیے کہ الطاف حسین کے ساتھ ہیں, نہ سمجھ میں آئے تو آپ کا حق ہے, آپ مخالفت کیجئے. میرے ساتھیوں, میرے بزرگوں, تو یہ فوج کا نام بدنام ہوتا ہے. فوج کرپشن میں ملوث ہے؟ جی نہیں, فوج کرپشن میں ملوث نہیں. اس کے سپاہیوں کو سرحد کے دفاع اور صبح سے شام تک اپنی ڈیوٹیز پوری کرنے کے آرام کی فرصت نہیں, تو وہ سازش کہاں کریں گے؟ وہ کرپشن میں کہاں ملوث ہوں گے؟ وہ نہیں ہے. لیکن اب ذرا دوسری طرف دیکھیے, یہ ایکسپلائٹیٹو فورسز کس طرح کام کرتی ہیں. سپاہیوں کو جمع کیا, جیسے آپ ہیں نا, آپ جیسے بیٹھے ہیں, میں بات کر رہا ہوں, تو بڑے بڑے افسر
जी ऑपरेशन करना है एमक्यूएम के खिलाफ, जी ये साजिश निकली है, मुल्क दुश्मन है, जी ये इंडिया के एजेंट है, इनके खिलाफ साजिश करनी है। अब आप बताइए, एक सिपाही वो अपने अफसर की बात को झूठ समझेगा? लिहाजा एक कॉमन सिपाही वो उसके दिल में ये बात बिठा दी कि ये मुल्क दुश्मन है। जब ऑपरेशन किया जाएगा तो बड़े बड़े स्टार वाले ऑपरेशन करने तो फील्ड में नहीं आते ना, ऑपरेशन तो करने वाले सिपाही होते हैं। तो जब वो ऑपरेशन करेंगे तो एक तो हुक्म की बजा आवरी होगी, जो ऑर्डर्स उन्हें मिले उनको कंप्लाई करने वाली बात होगी, ठीक। दूसरी तरफ उनकी एक अंदर की भी एक वो होगी, मारो इनको, ये दुश्मन है। क्या ख्याल है? ये किया है मेरे भाइयों, ये हुआ है। अब तो मैं ये कहता हूं, अब मशरकी पाकिस्तान फौज ने हथियार डाल दिए। क्या? फौज ने हथियार डाल दिए, तो सिपाहियों ने हथियार डाले थे? बोलिए। सिपाहियों को लड़ने का हुक्म दिया, सिपाही लड़े। सिपाहियों को हथियार डालने का हुक्म मिला, सिपाहियों ने हथियार डाल दिए। बात लड़ने और हथियार डालने की जिसने ऑर्डर्स जारी किए, जिम्मेदारी उस पर आयद होती है, आम फौजी पर इसकी जिम्मेदारी आयद नहीं होती है। क्या ख्याल है मेरे भाइयों? मैं आपको चलिए चैलेंज करता हूं कि कोई लीडर पाकिस्तान का आपके यहां आए बर्मिंघम में, आप कहिए जरा इस पे जरा रोशनी डालिए। आप मान लूंगा अगर वो बोलेगा एक लफ्ज भी बोलेगा, क्योंकि मैं नाम लेना नहीं चाहता। मैंने कुछ लोगों से कहा, आप पंजाबी हो, आप पख्तून हो, पंजाबी, मैं अगर कोई फौज के जर्नल के मुतालिक या करप्शन के मुतालिक या करप्ट रूलर्स के मुतालिक मैं बात करूंगा तो फौरन उसको रंग दिया जाएगा, टर्न कर दिया जाएगा पंजाबियों का खिलाफ, सिंधियों के खिलाफ। लेकिन तुम तो पंजाबी हो, जब तुम खुद कहोगे तो कौन बोलेगा तुम्हें? ठीक, आओ रुको, एग्जाइल में मेरे साथ, जो मैं खाता हूं मेरे साथ खाओ। आप लोग तो बड़े अमीर हो जी, बीवी बच्चों को भी ले आओ, यहां बड़े बड़े महल ले लो, यहां आओ और आओ मिलकर पाकिस्तान बचाएं। मैंने कुछ लोगों को पेशकश की, कसम खुदा की, इसी तरह जैसे आप मेरे सामने, मैंने कहा आओ मुल्क को बचाएं, खुल के बताएं कि कौन है मुल्क तोड़ रहा है, कौन है मुल्क लूट रहा है। कोई तैयार नहीं हुआ। सबने कहा अल्ताफ भाई